بمرگیمن مگو وحدی جوانی یقین دارم شهادت زندگانی شهیدان زنده و جاوید باشن حیاتی خوش حیاتی آن جهانی اور کون ہے ان کے تاجدار نے جب مومنوں کو لڑایا نہ کسی کے پاس تیر تھا نہ تلوار تھی کسی کے پاس نیزہ تھا تو ڈھال نہیں تھی اگر کمان تھا تو چھوڑنے کے لیے تیر نہیں تھا اگر تیر تھا تو بچاؤ کے لیے زرہ نہیں تھی لیکن تھا تو رب پر ایمان تھا اللہ پر اعتماد تھا اور انہی کے متعلق اقبال نے کہا تھا کہ کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ اور مومن ہے